کٹی جا رہی ہے. یہ اب چوکی کا حال ہے اور یہاں پر کوئی اس شہر کا کوئی بھی نا والی وارث نہیں ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کتنی مٹی اڑ رہی ہے. یہاں پہ انسان نہیں رہتے, جانور رہتے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں وہ پیچھے تک مٹی مٹی ہے. خدا را ہماری کمشنر صاحب سے, جو بھی یہاں کے اعلیٰ عہدیداران ہیں ان سے گزارش ہے. یہ دیکھیں آپ اب حال دیکھیں, یہاں پہ اب سانس لینے کے قابل ہیں ہم؟ آپ اب خود اندازہ لگا لیں گے کیا یہ انسانوں کے رہنے کی جگہ ہے. خدا را کوئی خوف کرے خدا کا, دیکھیں کیا حال ہو رہا ہے. عوام سانس لینے سے دقت میں ہے, آپ یہاں پر پتہ نہیں اپنے ایوانوں میں بیٹھ کے کیا کر رہے ہیں. دیکھیں حال دیکھیں, ہم کیا بتائیں ہم آپ کو, یہاں پہ ہم سانس لے سکتے ہیں؟ یہ مین آر سی ڈی روڈ کا حال ہے, کوئی دیہات گاؤں کا حال نہیں ہے. یہ بلوچستان کے مین روڈ کا حال ہے. آپ دیکھ لیں فرسٹ انٹرنس ہے اب چوکی کی, یہ دیکھیں فرسٹ سٹی آف دا بلوچستان پروونس. اور آپ حال دیکھ لیں یہ کیا چل رہا ہے, کتنی مٹی ہے, کتنا گرد ہے, کتنا غبار ہے. کوئی چھوٹی سی ویکل بھی آتی ہے وہ اتنی ڈسٹ اڑا دیتی ہے کہ کیا بتائیں آپ کو. آپ دیکھیں یہاں پہ حال دیکھ لیں کیا ہو رہا ہے. یہ روڈ ہے, مین روڈ ہے, روڈ نظر ہی نہیں آ رہا.